ہمارے درمیان ملک پاکستان کے ممتاز و معروف قاری قرآن قاری نور احمد چشتی صاحب جلوہ گر ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن Oh,
ما شاء الله
صل لربك وانحر إن شانئك هو بسم فصل لربك وانحر شانئك هو صدق الله العظيم وبلغنا الله